बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामने मोहतरम, किसी भी मुआशरे की तरक्की और कामयाबी का मदार वहाँ पर बसने वाले लोगों के किरदार, अफ़आल और उनकी तालीमात पर मुनहसर होता है। ये अफराद ही होते हैं जो किसी भी मुआशरे को कामयाब और खुशहाल भी कर सकते हैं, और उसी मकाम पर ये उस मुआशरे के लिए तबाही का, बर्बादी का सबब भी बन सकते हैं। अफराद की तामीर में और अफराद की इस्लाह में, अफराद की तरबियत में इस्लाम ने जो किरदार अदा किया है, यकीनन हमें ऐसा किरदार किसी और तहज़ीब में, किसी और नज़रिए और फ़िक्र के अंदर, किसी और दीन के अंदर नज़र नहीं आता है। इस्लाम जिन बुनियादों पर अफराद की तरबियत करता है, उन बुनियादों में इस्लाम की जो बुनियादी तालीमात शामिल हैं, वहाँ इबादात, अक़ायद और अफ़कार के साथ साथ अल्लाह ताला ने इस्लामी मुआशरे में बसने वाले अफराद के लिए इस बात को भी लाजिम करार दे दिया है कि ये एक दूसरे के हुकूक़ का भरपूर तौर पर ख़याल रखें। जहाँ इंसान अल्लाह ताला की इबादात में गफलत करने पर, अल्लाह ताला के हुकूक़ की अदायगी में सुस्ती करने पर इंदल्लाह मुजरिम करार पाता है और गुनाहगार करार पाता है, वहीं अगर कोई शख्स इस्लामी मुआशरे में रहते हुए दूसरे अपने मुसलमान भाइयों के हुकूक़ की अदायगी में भरपूर तरीके से किरदार अदा नहीं करता है और कहीं भी किसी शख्स की हक़ तलफ़ी में जो है वो शामिल नज़र आता है, तो इस्लाम की तालीमात में ऐसा शख्स भी मुजरिम और गुनाहगार करार पाता है। लिहाजा इन तमाम तर बातों के तनाजुर में, रोशनी में हम ये बात कहने में बिल्कुल हक़ बजानिब है कि इस्लाम मुआशरे की तरक्की और मुआशरे की खुशहाली का सबसे बड़ा ज़ामिन भी है और सबसे बड़ा अहम किरदार अदा करने वाला ये दीन है। इस्लाम की तालीमात में एक इंतहाई अहम पहलू जिस पर आज हम रोशनी डालने जा रहे हैं, वो है खैर खाही। अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपनी तालीमात में इस हवाले से बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है, और बदकिस्मती इस माशरे का अलमिया है कि आज हम पूरी मुस्लिम दुनिया को अगर बनज़र गायर देखें तो हमें यही इस्लाम का पहलू जो है, इसका बहुत ज़्यादा फुकदान और बहुत ज़्यादा कमी देखने में आती। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुसलमानों के बाहमी ताल्लुक़ को बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि लोगों, तुम किसी खूनी रिश्ते के मोहताज नहीं हो, तुम किसी ख़ानदान और किसी कबीले के अंदर महदूद किए गए लोग नहीं हो, बल्कि याद रखो इन्नमल मुमिनूना इख़वा, जो कलिमा पढ़ लेता है वो भले तुम्हारा कोई खूनी रिश्तेदार है या नहीं है, वो तुम्हारे इलाके का, तुम्हारी बस्ती का, तुम्हारे ख़ानदान का, तुम्हारे कबीले का वो नहीं भी है, अगर किसी शख्स ने कलमा पढ़ लिया है, वो किसी भी शहर का है, किसी भी मुल्क का है, किसी भी कबीले और ख़ानदान का है, वो तुम्हारा भाई है। इन्नमल मुमिनूना इख़वा। लिहाजा तुम रिश्तों की बुनियाद खूनी ताल्लुकात पर कायम ना करो और ना कबीले, हसब, नसब और नस्ल की बुनियाद पर कायम करो, बल्कि तुम्हारे बाहमी रिश्तों की बुनियाद जो है वो कलिमातुल्लाह पर कायम हो चुकी है। इन्नमल मुमिनूना इख़वा, जो साहिब ईमान हो गया, याद रखो वो तुम्हारा भाई बन गया। अब तुमने क्या करना है, फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, तुम सब लोगों ने कि जो आपस में भाई भाई हो, तुमने इस्लाह का काम करना है, तुमने फलाह का काम करना है, तुमने खैर का काम करना है, एक दूसरे के लिए अच्छा सोचना है और एक दूसरे के लिए हमेशा उसकी मदद करने के लिए और उसके काम आने के लिए तुमने हमेशा तैयार रहना है। फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, ये नहीं देखना कि यार ये तो मेरा कुछ नहीं लगता, ये तो ना मेरे ख़ानदान का है, ना कबीले का है, ना मेरा माँ जाया भाई है, ना बाप जाया भाई है, ना मेरा कोई कज़न है, लिहाजा मुझे इसके कामों में कोई अमल दखल जो है वो उसका हक़ हासिल नहीं है, तो ये जीता है जिए, ये मरता है मरे, ये खुश रहे परेशान रहे, लिहाजा मुझसे इसके साथ मुझे कोई सरोकार नहीं।
قرآن پاک نے یہ نظریہ نہیں دیا. قرآن پاک نے مطلقاً تمام کلمہ گو لوگوں کو کہا کہ تم آپس میں بھائی بھائی ہو. لہذا فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. اب اس کلمے کا تقاضا یہ ہے کہ تم ایک دوسرے کے کام آؤ، ایک دوسرے کے لیے اصلاح کا کام کرو، تعمیر کا کام کرو، ایک دوسرے کے لیے فائدے کا سبب بنو، اور جہاں تمہارا بھائی تمہیں مدد کے لیے پکارے اس کے لیے حاضر ہو جاؤ. یہ مت سوچو کہ یہ میرا رشتہ دار ہے کہ نہیں ہے، یہ میرے قبیلے کا خاندان کا ہے کہ نہیں ہے. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. خیر کے کام کرو، نیکی کے کام کرو، ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا پابند کر دیا ہے. لہٰذا اللہ تعالیٰ کا یہ حکم جو ہے یہ ہم پر اس بات کو لازم کر رہا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے فائدے کا سبب بنیں، ایک دوسرے کے کام آنے والے ہو جائیں، ہماری وجہ سے کسی کو دکھ نہ پہنچے، تکلیف نہ پہنچے. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. اللہ نے حکم دیا ہے بالکل اسی طرح کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقیموا الصلاۃ، نماز پڑھو. تو ہم نماز کے بارے میں سنجیدہ ہو گئے کہ جی نماز تو فرض ہے. آتوا الزکاۃ، زکوٰۃ دو، جی زکوٰۃ تو فرض ہو گئی. کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے. اب ہم نے نماز کو فرض سمجھ لیا، روزوں کو فرض سمجھ لیا، زکوٰۃ کو فرض سمجھ لیا. کیوں؟ اس لیے کہ رب کائنات نے ان کی ادائیگی کا حکم دیا ہے. بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی حکم دیا کہ اے مسلمانوں آپس میں ایک دوسرے کی خیر خواہی کیا کرو، ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچا کرو، ہمیشہ ایک دوسرے کے کام آنے کا جذبہ اپنے دل میں پیدا کر لو. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. آج ہماری توجہ عبادات کی طرف تو رہتی ہے، لیکن ہمارے معاشرتی رویے کیسے ہیں، ہمارا اخلاق کیسا ہے، ہمارا برتاؤ ایک دوسرے کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، مسلمان لوگوں کے ساتھ اور دیگر جو مذاہب کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہمارا تعلق کیسا ہے. اس کو ہم اپنا ذاتی معاملہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، میں جس کے ساتھ چاہوں جیسا مرضی سلوک کروں، تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے. نہیں، ایسا نہیں ہے. اسلام نے اس بات کا ہمیں پابند کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ اچھا معاملہ کریں. واتقوا اللہ. اور آخر میں اللہ نے فرمایا واتقوا اللہ، لوگو اللہ سے ڈرتے رہو. معنی یہ ہوا کہ جو تعمیر کا کام نہیں کرتا، الٹا تخریب کرتا ہے، الٹا لوگوں کا برا سوچتا ہے، ان کے نقصان کا باعث بنتا ہے، ان کو دکھ پہنچاتا ہے، تکلیف دیتا ہے، ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو منقطع کرتا ہے، ان کے ساتھ اچھے اخلاق اور اچھے رویے کے ساتھ پیش نہیں آتا اور لوگوں کے حقوق کا خیال نہیں کرتا، اللہ پھر فرماتا ہے واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو. معنی یہ ہے کہ پھر اللہ کی پکڑ سے تم بچ نہیں سکتے ہو. اے لوگو، اس لیے اپنے اخلاق بہتر کر لو، ایک دوسرے کے کام آؤ، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو سامنے محتشم، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس پہلو پر ہمیں احکامات جاری فرماتے ہوئے گویا کہ ہم پر لازم کر دیا کہ ہم ایک دوسرے کے خیر خواہ ہو جائیں. یہ جو خیر خواہی ہے نا، خیر خواہی، یہ اخلاقی اقدار کا وہ پہلو ہے کہ اگر ہمارے اندر خیر خواہی کا جذبہ پیدا ہو جائے تو پھر یقیناً ہمارے معاشرے کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے. آج اس معاشرے کی تباہی، بربادی، ناکامی کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم سب خود غرض ہو گئے، مفاد پرست ہو گئے. ہم بس اپنا فائدہ دیکھتے ہیں، ہم بس اپنی غرض میں مبتلا ہیں، ہم اپنی خواہشات کے بندے بن گئے. ہم سب فقط اپنے پیٹ پر ہاتھ مارتے ہیں کہ میرا پیٹ بھر جائے، میری تجوری بھر جائے. اب کسی اور کا نقصان ہوتا ہے، ہوتا پھرے، کوئی اور ہمیں مدد کے لیے پکارتا بیچارہ برباد ہو جائے تو ہوتا پھرے. بھائی مجھے کیا ہے، مجھے تو بس اپنا فائدہ چاہیے. تو ہم سب اپنی ذات کے حصار تک ہم محدود ہو گئے، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ اپنی ذات تک محدود نہ رہو، اپنے ہی مفادات کے اندر گم نہ رہو، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کا، بھائیوں کا، رشتہ داروں کا، دیگر مسلمان بھائیوں کا، انسانیت کا بھلا چاہو. تو اسی حوالے سے ہم آپ کے سامنے
دیگر احادیث اور اسلامی تاریخ کے کچھ واقعات پیش کریں گے